چوری منشی پریم چند ہائے بچپن تیری یاد نہیں بھولتی وہ کچا ٹوٹا ہوا گھر وہ پوال کا بچھونا وہ ننگے شریر ننگے پاؤں کھیتوں میں گھومنا آم کے پیڑوں پر چڑھنا ساری باتیں آنکھوں کے سامنے پھیر رہی ہیں چمرودھے جوتے پہن کر اس سمے کتنی پرسنتا ہوتی تھی اب فلیکس کے جوتوں میں بھی نہیں ہوتی گرم پنوے رس میں جو آنند تھا وہ گلاب کے شربت میں کہاں چبینے اور کچے بیروں میں جو رس تھا وہ اب انگور اور کھیر موہن میں بھی نہیں ملتا میں اپنے چچیرے بھائی ہلدھر کے ساتھ دوسرے دیہات میں ایک مولوی صاحب کے یہاں پڑھنے جایا کرتا تھا میری آیو 8 سال تھی ہلدھر جو کہ اب سورگ میں نواس کر رہے ہیں مجھ سے 2 ورش جیٹھے تھے ہم دونوں پراتہ کال باسی روٹیاں کھا کر دوپہر کے لیے مٹر اور جو کا چبینا لے کر چل دیتے تھے پھر تو پورا دن اپنا تھا مولوی صاحب کے یہاں کوئی حاضری کا رجسٹر تو تھا نہیں تتھا نہ غیر حاضری کا جرمانہ ہی دینا پڑتا تھا پھر بھے کس بات کا کبھی ریلوے اسٹیشن کی اور نکل جاتے اور گاڑیوں کی بہار دیکھتے گاڑیوں کے وقت کا جتنا گیان ہم کو تھا شاید اتنا ٹائم ٹیبل کو بھی نہ تھا راستے میں شہر کے مہاجن نے ایک باغ لگوانا آرمبھ کیا تھا وہاں ایک کنواں کھد رہا تھا وہ بھی ہمارے لیے ایک دلچسپ تماشا تھا بوڑھا مالی ہمیں اپنی جھونپڑی میں بڑے پیار سے بٹھاتا ہم اس سے جھگڑ جھگڑ کر اس کا کام کرتے کہیں بالٹی لیے پودوں کو سینچ رہے ہیں تو کہیں کھرپی سے کیاریاں کھود رہے ہیں کہیں کینچی سے بیلوں کے پتیاں چھانٹ رہے ہیں ان کاریوں میں کتنا آنند تھا مالی بال پرکرتی کا پنڈت تھا ہم سے کام لیتا پر اس طرح مانو ہمارے اوپر کوئی احسان کر رہا ہو جتنا کام وہ دن بھر میں کرتا ہم گھنٹے بھر میں نپٹا دیتے اب وہ مالی نہیں ہے کنتو باغ ہرا بھرا ہے اس کے پاس سے ہو کر گزرتا ہوں تو جی چاہتا ہے کہ ان پیڑوں کو گلے مل کر روؤں اور کہوں پیارے تم مجھے بھول گئے مگر میں تمہیں نہیں بھولا میرے دل میں تمہاری یاد اب تک ہری ہے اتنی ہی ہری جتنے تمہارے پتے نسوارتھ پیار کے تم جیتے جاگتے سوروپ ہو کبھی کبھی ہم ہفتوں غیر حاضر رہتے مگر مولوی صاحب سے ایسا بہانہ کر دیتے کہ ان کی چڑھی ہوئی تیوریاں اپنے آپ اتر جاتیں اتنی کلپنا شکتی آج ہوتی تو ایسا اپنیاس لکھ مارتا کہ لوگ حیران رہ جاتے اب تو یہ ہے کہ بہت سر کھپانے کے پشچات کوئی کہانی سوچتی ہے خیر ہمارے مولوی صاحب درجی تھے مولوی گری صرف شوق سے کرتے تھے ہم دونوں بھائی اپنے گاؤں کے کرمی کمہاروں میں ان کی خوب بڑائی کرتے یوں کہیے کہ ہم مولوی صاحب کے سفری ایجنٹ تھے ہمارے ادھیوگ سے جب مولوی صاحب کو کچھ کاریہ مل جاتا تو ہم پھولے نہ سماتے جس روز کوئی اچھا بہانہ نہ سوچتا مولوی صاحب کے لیے کوئی نہ کوئی سوغات لے جاتے کبھی سیر آدھا سیر پھلیاں توڑ لیں تو کبھی 10-5 اوکھ کبھی جو تو کبھی گیہوں کی ہری ہری بالیں لے لی ان سوغاتوں کو دیکھتے ہی مولوی صاحب کا غصہ شانت ہو جاتا جب ان چیزوں کی فصل نہ ہوتی تو ہم سزا سے بچنے کے لیے کوئی اور اپائے سوچتے مولوی صاحب کو چڑیوں کا بڑا چاو تھا مکتب میں شیاما بلبل دہیل تتھا چنڈولوں کے پنجرے لٹکتے رہتے تھے ہمیں سبق یاد ہو کہ نہ ہو پر چڑیوں کو یاد ہو جاتے تھے ہمارے ساتھ ہی وہ بھی پڑھا کرتی تھیں ان چڑیوں کے لیے بیسن پیسنے میں ہم لوگ بڑا اتساہ دکھاتے تھے مولوی صاحب سب لڑکوں کو پتنگے پکڑ لانے کی تاکید کرتے رہتے تھے ان چڑیوں کو پتنگوں میں خاص رچی تھی کبھی کبھی ہماری بلا پتنگوں ہی کے سر چلی جاتی ان کا بلیدان کر کے ہم مولوی صاحب کے رودر روپ کو خوش کر لیا کرتے تھے ایک دن پراتہ کال ہم دونوں بھائی تالاب میں منہ دھونے گئے ہلدھر نے کوئی سفید سی چیز مٹھی میں لے کر دکھائی میں نے لپک کر مٹھی کھولی تو اس میں 1 روپیہ تھا حیران ہو کر پوچھا یہ روپیہ تمہیں کہاں سے ملا ہلدھر اما نے تاک پر رکھا تھا کھاٹ کھڑی کر کے نکال لایا مکان میں کوئی صندوق یا الماری تو تھی نہیں روپے پیسے ایک اونچے تاک پر رکھ دیے جاتے تھے ایک روز پہلے چچا جی نے سن بیچا تھا اسی کے روپے زمیندار کو دینے کے لیے رکھے ہوئے تھے ہلدھر کو نہ جانے کیوں کر پتہ چل گیا جب گھر کے سبھی لوگ اپنے اپنے کام دھندے میں لگ گئے تو اپنی 4 پائی کھڑی کی اور اس پر چڑھ کر 1 روپیہ نکال لایا
اس سمے تک ہم نے کبھی روپیہ چھوا تک نہ تھا۔ وہ روپیہ دیکھ کر آنند اور ڈر کی جو ترنگیں دل میں اٹھی تھیں وہ اب تک یاد ہے۔ ہمارے لیے ایک روپیہ ایک الپیہ چیز تھی۔ مولوی صاحب کو ہمارے یہاں سے صرف 12 آنے ملا کرتے تھے۔ ماہ کے انت میں چچا جی خود جا کر پیسے دے آتے تھے۔ بھلا کون ہمارے گرو کا انداز کر سکتا تھا، لیکن مار کا بھے آنند میں وگھن ڈال رہا تھا۔ روپے انگنت تو تھے نہیں، چوری کا کھل جانا مانی ہوئی بات تھی۔ چچا جی کے غصے کا بھی مجھے تو نہیں پر ہلدھر کو پرتیکش انوبھو ہو چکا تھا۔ یوں ان سے سیدھا سادھا ویکتی دنیا میں نہ تھا، چچی نے ان کی رکشا کا بھار سر پر نہ لیا ہوتا تو کوئی بنیا انہیں بازار میں بیچ سکتا تھا، پر جب غصہ آ جاتا تو پھر انہیں کچھ نہ سوچتا۔ اور تو اور چچی بھی ان کے کرودھ کا سامنا کرنے سے ڈرتی تھیں۔ ہم دونوں نے کئی منٹ تک انہی باتوں پر وچار کیا اور آخر میں یہی طے ہوا کہ آئی ہوئی لکشمی کو نہ جانے دینا چاہیے۔ ایک تو ہمارے اوپر شک ہوگا ہی نہیں، اگر ہوا بھی تو ہم صاف انکار کر جائیں گے، کہیں گے ہم روپیہ لے کر کیا کرتے۔ تھوڑا سوچ وچار کرتے تو یہ نشچے پلٹ جاتا تتھا وہ وبھتس لیلا نہ ہوتی جو آگے چل کر ہوئی۔ پر اس سمے ہم سے شانتی سے وچار کرنے کی کشمتا کہاں تھی۔ منہ ہاتھ دھو کر ہم دونوں گھر آئے اور ڈرتے ڈرتے اندر قدم رکھا۔ اگر کہیں اس سمے تلاشی کی نوبت آئی تو پھر تو بھگوان ہی مالک ہے، لیکن سب لوگ اپنا اپنا کام کر رہے تھے، کوئی ہم سے کچھ نہ بولا۔ ہم نے ناشتہ بھی نہ کیا، چبینا بھی نہ لیا، کتاب بغل میں دبائی اور مدرسے کا راستہ لیا۔ برسات کے دن تھے، آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے۔ ہم دونوں خوش خوش مکتب کی طرف چلے جا رہے تھے۔ آج کاؤنسل کی منسٹری پا کر بھی شاید اتنا آنند نہ ہوتا۔ ہزاروں منصوبے باندھتے تھے، ہزاروں ہوائی قلعے بناتے تھے۔ یہ موقع بڑے بھاگیہ سے ملا تھا، زندگی میں پھر شاید یہ اوسر ملے نہ ملے۔ اس لیے اس روپے کو اس پرکار خرچ کرنا چاہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ دنوں تک چل سکے۔ یدھپی ان دنوں 5 آنے سیر بڑی اچھی مٹھائی ملتی تھی اور شاید آدھا سیر مٹھائی میں ہم دونوں افر جاتے، کنتو یہ خیال ہوا کہ مٹھائی کھائیں گے تو روپیہ آج ہی غائب ہو جائے گا۔ کوئی سستی وستو کھانی چاہیے جس میں مزہ بھی آئے، پیٹ بھی بھرے اور پیسے بھی کم خرچ ہوں۔ آخر امرودوں پر ہماری نظر گئی، ہم دونوں راضی ہو گئے۔ 2 پیسے کے امرود لیے، سستا وقت تھا، بڑے بڑے 12 امرود ملے۔ ہم دونوں نے کرتوں کے دامن بھر لیے۔ جب ہلدر نے کھٹکن کے ہاتھ میں روپیہ رکھا تو اس نے شک سے دیکھ کر پوچھا، روپیہ کہاں پایا لالا، چرا تو نہیں لائے؟ اتر ہمارے پاس تیار تھا، زیادہ نہیں تو 2-3 کتابیں پڑھ ہی چکے تھے، ودیا کا کچھ کچھ پربھاؤ ہو چلا تھا۔ میں نے جھٹ سے کہا، مولوی صاحب کو فیس دینی ہے، گھر میں پیسے نہیں تھے تو چچا جی نے روپیہ دے دیا۔ اس اتر سے کھٹکن کا سندیہ دور ہو گیا۔ ہم دونوں نے ایک پلیا پر بیٹھ کر خوب امرود کھائے، لیکن اب 15.5 آنے پیسے کہاں لے جائیں؟ 1 روپیہ چھپا لینا اتنا کٹھن کام نہ تھا، پیسوں کا ڈھیر کہاں چھپاتے؟ نہ کمر میں اتنی جگہ تھی، نہ جیب میں اتنی گنجائش۔ انہیں اپنے پاس رکھنا چوری کا ڈھنڈورا پیٹنا تھا۔ بہت سوچنے کے پشچات نرنے کیا کہ 12 آنے مولوی صاحب کو دے دیے جائیں، باقی 3.5 آنے کی مٹھائی اڑے۔ یہ فیصلہ کر کے ہم لوگ مکتب پہنچے۔ آج کئی روز بعد گئے تھے۔ مولوی صاحب نے بگڑ کر پوچھا، اتنے دن کہاں تھے؟ میں نے کہا، مولوی صاحب گھر میں غمی ہو گئی۔ یہ کہتے کہتے 12 آنے ان کے سمکھ رکھ دیے۔ پھر کیا پوچھنا تھا، پیسے دیکھتے ہی مولوی صاحب کی بانچھیں کھل گئی۔ مہینہ سماپت ہونے میں ابھی کئی دن باقی تھے۔ سادھارنتہ مہینہ چڑھ جانے تتھا بار بار تقاضے کرنے پر تب کہیں پیسے ملتے تھے۔ اب کی اتنی جلدی پیسے پا کر ان کا پرسن ہونا کوئی سوابھاوک بات نہ تھی۔ ہم نے انے لڑکوں کی طرف سگرو نیتروں سے دیکھا، مانو کہہ رہے ہوں، ایک تم ہو کہ مانگنے پر بھی پیسے نہیں دیتے، اور ایک ہم ہیں جو پیشگی دیتے ہیں۔ ہم ابھی سبق پڑھ رہے تھے کہ پتہ چلا آج تالاب کا میلہ ہے، دوپہر میں چھٹی ہو جائے گی، مولوی صاحب میلے میں بلبل لڑانے جائیں گے۔ یہ سوچنا سنتے ہی ہماری پرسنتا کا ٹھکانہ نہ رہا۔ 12 آنے تو بینک میں جمع کر ہی چکے تھے، 3.5 آنے میں میلہ دیکھنے کی ٹھہری۔ آج خوب بہار ہوگی، آنند سے ریوڑیاں کھائیں گے، گول گپے اڑائیں گے، جھولے پر چڑھیں گے اور شام کو آرام سے گھر پہنچیں گے۔
لیکن مولوی صاحب نے کڑی شرط یہ لگا دی کہ سب لڑکے چھٹی کے پورو اپنا اپنا سبق سنا دیں، جو سبق نہ سنا سکے گا اسے چھٹی نہ ملے گی۔ پرینام یہ ہوا کہ مجھے تو چھٹی مل گئی پر ہلدھر قید کر لیے گئے، تتھا کئی لڑکوں نے بھی اپنے سبق سنا دیے، سو وے سبھی میلا دیکھنے چل پڑے۔ میں بھی ان کے ساتھ ہو لیا، پیسے میرے ہی پاس تھے اس لیے میں نے ہلدر کو ساتھ لینے کی پرتیکشا نہ کی۔ طے ہو گیا کہ وہ چھٹی پاتے ہی میلے میں آ جائے تتھا دونوں ساتھ ساتھ میلا دیکھیں۔ میں نے وچن دیا تھا کہ جب تک وہ نہ آئیں گے ایک پیسہ بھی خرچ نہ کروں گا، مگر کیا معلوم تھا کہ درباگیہ کچھ اور ہی لیلا رچ رہا ہے۔ مجھے میلا پہنچے ایک گھنٹے سے ادھک گزر گیا پر ہلدر کا کہیں پتہ نہیں۔ کیا اب تک مولوی صاحب نے چھٹی نہیں دی یا مارگ بھول گئے؟ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر سڑک کی اور دیکھتا تھا، اکیلے میلا دیکھنے میں دل بھی نہ لگتا تھا۔ یہ شنشے بھی ہو رہا تھا کہ کہیں چوری کھل تو نہیں گئی اور چچا ہلدر کو پکڑ کر گھر تو نہیں لے گئے۔ انت میں جب شام ہو گئی تو میں نے کچھ ریوڑیاں کھائیں اور ہلدر کے حصے کے پیسے جیب میں رکھ کر آہستہ آہستہ گھر کی اور چل دیا۔ راستے میں خیال آیا مکتب ہوتا چلوں، شاید ہلدر ابھی بھی وہیں ہوں، مگر وہاں سناٹا تھا۔ ہاں ایک لڑکا کھیلتا ہوا ملا، اس نے مجھے دیکھتے ہی زور سے کہکہا لگایا اور بولا، بچہ گھر جاؤ تو کیسی مار پڑتی ہے بتانا، تمہارے چچا آئے تھے ہلدر کو مارتے مارتے لے گئے ہیں، اجی ایسی تان کر گھونسا مارا کہ میاں ہلدر مکھ کے بل گر پڑے، یہاں سے گھسیٹتے ہوئے لے گئے ہیں۔ تم نے مولوی صاحب کو فیس دے دی تھی وہ بھی لے لی، اب کوئی بہانہ سوچ لو نہیں تو بے بھاؤ کی پڑے گی۔ میری سٹی پٹی گم ہو گئی، شریر کا لہو سوکھ گیا، وہی ہوا جس کا مجھے سندیہ ہو رہا تھا۔ پیر من من بھر کے ہو گئے، گھر کی اور ایک ایک قدم چلنا کٹھن ہو گیا۔ دیوی دیوتاؤں کے جتنے نام یاد تھے سبھی کی مانتا مانی، کسی کو لڈو، کسی کو پیڑے، کسی کو بتاسے۔ گاؤں کے ڈیہ کا سمرن کیا کیونکہ اپنے حلقے میں ڈیہ کی ہی مرضی سرو پردھان ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ کیا کنتو جیوں جیوں گھر نکٹ آتا دل کی دھڑکن بڑھتی جاتی تھی، گھٹائیں امڑی آتی تھیں، معلوم ہوتا تھا آکاش پھٹ کر گر جانا چاہتا ہے۔ دیکھتا تھا لوگ اپنے اپنے کام چھوڑ چھوڑ کر بھاگے جا رہے ہیں، گائیں بھی پونچھ اٹھائے گھر کی اور اچھلتے کودتے چلی جاتی تھیں، چڑیا اپنے گھونسلوں کی اور اڑی چلی آتی تھیں، کنتو میں اسی مند گتی سے چلا جاتا تھا، مانو پیروں میں شکتی ہی نہیں تھی۔ دل چاہتا تھا کہ زور کا بخار چڑھائے یا کہیں چوٹ لگ جائے، لیکن کہنے سے دھوبی گدھے پر نہیں چڑھتا، بلانے سے مرتیو نہیں آتی، اور بیماری کا تو کہنا ہی کیا۔ کچھ نہ ہوا اور دھیرے دھیرے چلنے پر بھی گھر سامنے آ ہی گیا۔ اب کیا ہو، ہمارے دروازے پر املی کا ایک گھنا ورکش تھا، میں اسی کی آڑ میں چھپ گیا کہ ذرا اور اندھیرا ہو جائے تو خاموشی سے گھس جاؤں اور اما کے کمرے میں چارپائی کے نیچے جا بیٹھوں، جب سب لوگ سو جائیں گے تو اما سے ساری کہانی کہہ سناؤں گا، اما کبھی نہیں مارتی۔ ذرا ان کے سامنے جھوٹ موٹ روؤں گا تو وہ اور بھی پگھل جائیں گی۔ رات گزر جانے پر پھر کون پوچھتا ہے، صبح تک تو سب کا غصہ ٹھنڈا ہی ہو جائے گا۔ یدی یہ منصوبے پورے ہو جاتے تو اس میں سندیہ نہیں کہ میں بے داغ بچ جاتا، مگر وہاں تو ودھاتا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ مجھے ایک لڑکے نے دیکھ لیا اور میرے نام کی رٹ لگاتے ہوئے سیدھے میرے گھر میں بھاگا۔ اب میرے لیے کوئی امید نہ رہی۔ لاچار گھر میں داخل ہوا تو سہسا منہ سے ایک چیخ نکل آئی، جیسے مار کھایا ہوا کتا کسی کو اپنی طرف آتا ہوا دیکھ کر بھائی سے چلانے لگتا ہے۔ بالکل اسی طرح بروٹھے میں پتا جی بیٹھے ہوئے تھے۔ پتا جی کا سواستھ ان دنوں کچھ خراب تھا، چھٹی لے کر گھر آئے ہوئے تھے۔ یہ تو نہیں پتا کہ انہیں شکایت کیا تھی، پر وہ مونگ کی دال کھاتے تھے اور شام کے سمے شیشے کے گلاس میں ایک بوتل میں سے کچھ انڈیل انڈیل کر پیا کرتے تھے۔ شاید وہ کسی تجربے کار حکیم کی بتائی ہوئی دوا تھی، دوائیں دل مچلانے والی تتھا کڑوی ہوتی ہیں، یہ دوا بھی بری ہی تھی، مگر پتا جی جانے کیوں اس دوا کو خوب مزہ لے لے کر پیتے تھے۔ ہم جو دوا پیتے ہیں تو نیتر بند کر کے ایک ہی گھونٹ میں گٹک جاتے ہیں، پر شاید اس دوا کا پربھاؤ دھیرے دھیرے پینے میں ہی ہوتا ہو۔ پتا جی کے پاس گاؤں کے دو تین اور، کبھی کبھی چار پانچ اور روگی بھی ایکترت ہو جاتے اور گھنٹوں دوا پیتے رہتے۔ اس وقت بھی وہ دوا پی رہے تھے،
रोगियों की मंडली जमा थी। मुझे देखते ही पिताजी ने लाल लाल नेत्र करके पूछा, कहाँ थे अब तक? मैंने दबी हुई जबान से कहा, कहीं तो नहीं। अब चोरी की आदत सीख रहा है? बोल, तूने रुपया चुराया है कि नहीं? मेरी जबान बंद हो गई। सामने नंगी तलवार नाच रही थी। अल्फाज भी निकालते हुए डरता था। पिताजी ने जोर से डांट कर बोला, बोलता क्यों नहीं, तूने रुपया चुराया कि नहीं? मैंने जान पर खेल कर कहा, मैंने कहा, मुख से पूरी बात भी ना निकली थी कि पिताजी विकराल रूप धारण किए, दांत पीसते, झपट कर उठे और हाथ उठाए मेरी तरफ चले। मैं जोर से चिल्लाकर रोने लगा। ऐसा चिल्लाया कि पिताजी भी भयभीत हो गए। उनका हाथ उठा ही रह गया। शायद समझे कि जब अभी इस स्थिति में है तो तमाचा पड़ जाने पर कहीं इसकी जान ही न निकल जाए। मैंने जो देखा कि मेरी हिकमत कार्य कर गई तो और भी गला फाड़ फाड़ कर रोने लगा। इतने में मंडली के दो तीन व्यक्तियों ने पिताजी को पकड़ लिया और मेरी ओर संकेत किया कि भाग जा। बच्चे ऐसे मौके पर और भी मचल जाते हैं और बेकार मार खा जाते हैं। मैंने बुद्धिमानी से काम लिया, लेकिन अंदर का नज़ारा इससे कहीं भयंकर था। मेरा तो खून सर्द हो गया। हल्दर के दोनों हाथ एक खंभे से बंधे थे। सारी देह धूलि धूसरित हो रही थी। वो अब तक सिसक रहे थे। शायद वो आंगन भर में लोटे थे। ऐसा प्रतीत हुआ कि पूरा आंगन उनके आंसुओं से भर गया है। चची हल्दर को डांट रही थी और अम्मा बैठी मसाला पीस रही थी। सबसे पहले मुझ पर चची की दृष्टि पड़ी। बोली, लो ये भी आ गया। क्यों रे, रुपया तूने चुराया कि इसने चुराया? मैंने निशंक होकर बताया, हल्दर ने। अम्मा बोली, यदि उसी ने चुराया था तो तूने घर आकर किसी से कहा क्यों नहीं? अब झूठ बोले बिना बचना मुश्किल था। मैं तो समझता हूँ कि जब आदमी को जान का खतरा हो तो झूठ बोलना पाप है। हल्दर मार खाने के आदि थे। दो चार घूंसे और पड़ने से उनका कुछ नहीं बिगड़ता। मैंने मार कभी न खाई थी। मेरा तो दो ही घूंसों में काम तमाम हो जाता। फिर हल्दर ने भी तो मुझसे अपने को बचाने के लिए मुझे फंसाने की कोशिश की, नहीं तो चची मुझसे ये क्यों पूछती कि रुपया तूने चुराया या हल्दर ने? किसी भी सिद्धांत से मेरा झूठ बोलना इस समय सत्युत नहीं तो क्षम्य अवश्य था। मैंने छूटते ही कहा, हल्दर कहते थे कि किसी को बताया तो मार डालूंगा। अम्मा, देखा वही बात निकली ना, मैं तो कहती थी कि बच्चे की ऐसी आदत ही नहीं, वो तो पैसा हाथ से छूता ही नहीं, किंतु तुम सब लोग तो मुझी को उल्लू बनाने लगे। हल्दर, मैंने तुमसे कब कहा था बताओगे? मारूंगा नहीं तो। मैं, वहीं ताल के किनारे तो। हल्दर, अम्मा ये बिल्कुल झूठे हैं। चची, झूठ नहीं सच है। झूठा तो तू है और सारी दुनिया सच्ची है। तेरा नाम निकल आया है ना। तेरे पिता नौकरी करते, बाहर से रुपए कमा लाते, चार जने उसे भला व्यक्ति कहते तो तू भी सच्चा होता। अब तो तू ही झूठा है। जिसके भाग में मिठाई लिखी थी उसने मिठाई खा ली। तेरी किस्मत में तो लात खाना लिखा था। ये कहते हुए चची ने हल्दर को खोल दिया और हाथ पकड़कर अंदर ले गई। मेरे संबंध में स्नेहपूर्ण आलोचना करके अम्मा ने पासा पलट दिया, नहीं तो अभी बेचारे पर न जाने कितनी मार पड़ती। मैंने अम्मा के निकट बैठकर अपनी निर्दोषिता का राग खूब अलापा। मेरी सरल हृदया माता मुझे सत्य का अवतार समझती थी। उन्हें पूरा यकीन हो गया कि सारा अपराध हल्दर का है। एक क्षण बाद मैं गुड़ चबेना के लिए जब कोठरी से बाहर निकला, हल्दर भी उसी समय चिवड़ा खाते हुए बाहर निकले। हम दोनों साथ साथ बाहर आए और अपनी अपनी आप बीती सुनाने लगे। मेरी कहानी सुखमय थी और हल्दर की दुखमय, मगर अंत दोनों का एक था, गुड़ और चबेना।